لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحابه سيدنا محمد وبارك وسلم عليه بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب بسم الله الرحمن الرحيم يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إن لي في البحر عمي مبرك وخزي به ساحلنا أشكالنا بسم الله الرحمن الرحيم يا إله العالمين صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اس کائنات میں جو جی جان حاضر موجود سب کی جھولیوں کو اپنی رحمتوں سے مالا مال فرماؤ سب کے سروں پہ اپنی محبت کا تاج رکھ دیجیے سب کے دلوں کو اپنے نور سے منور فرمائیے سب کی بگڑی بنائیے سب کی مشکلیں آسان فرمائیے سب کا آنا جانا اپنی بارگاہ میں قبول اور مقبول فرمائیے اپنی شان کے مطابق ہماری شان میں اضافہ فرمائیے مالک کائنات جو کچھ بڑھا گیا مالک کائنات اس میں جو کمی غلطی گستاخی مالک کائنات معاف فرما دیجیے اس کا سارا سواب حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک ہمارے دوست پیارے محرم الحرام کو اس جہاں فانی سے پوچھ کر مارے مالک کائنات ہم کی روح کو سواب پہنچا مالک کائنات ہم کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دیجیے لواحقین کو اہل خاندان کو اہل محلہ کو صبر جمیل عطا فرمائے مالک کائنات اپنے فضل و کرم میں مزید اضافہ فرمائے ہماری بخشش کا سبب بنا دیں مالک کائنات ہر وہ کام کرنے کی توفیق نصیب فرما دیں جس سے آپ خوش ہو جائیں مالک کائنات حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی سچی محبت ہمارے دلوں میں اجاگر فرما دیں مالک کائنات وہ کام وہ شریف محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہماری زندگی میں رچ بس جائے مالک کائنات شریف محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر چلنا ہمارے لیے آسان فرما دے دین اسلام کے ایک مردہ نائی دانش مندی عطا فرما دے مالک کائنات پاکیزہ نظر قلبِ اطہر عقلِ سلیم پاکیزہ سوچ عطا فرما دے مالک کائنات تمام طرح کے علاؤں بلاؤں زمینی آسمانی علاؤں بلاؤں سے بیماریوں سے نہوستوں سے جادو ٹونوں سے جادوگروں سے مالک کائنات محفوظ رکھیں شہدہ کربلا کے صدقے ہم سب کی مغفرت بخشش کا سبب بنا دیجیے مالک کائنات ایمان سے جینا اسلام پہ جینا ہمارے نصیب کر دیجیے مالک کائنات اپنے فضل و کرم میں مزید اضافہ فرمائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار مالک کائنات ہم سب نے آپ کی طرف لوٹ کر آنا ہے اس سفر کو آسان کر دیجیے مالک کائنات زندگی کے سفر کو آسان کر دیجیے مالک کائنات ہمارا جینا مرنا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے شہدائے کربلا کے صدقے آسان فرما دیجیے مالک کائنات جتنی مشکلیں تندستیاں پریشانیاں ہیں صحابہ اکرام کے صدقے معاف کر دیجیے آسان کر دیجیے بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا رب العالمين بہت شکریہ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته
يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. دکھیاں دا دکھ بننا لا گوایا جگنا والی آئی شان یتیمی لے کے آسیوں نارکو والا گول با کے دک دمائی درد بنانا والا دعا دا ٹائم ہو گیا تو سائیں ملک کے بودا صدیلین پہ دا سمجھنا دعا بسم اللہ رحمہ اللہ مغفر لے جینا فجتنا شاہدنا غائبنا صغيرنا كبيرنا ذكرنا وانسانا اللهم من نكتهته منا فقي على الإسلام ومن تبفهته منا فتوكل على الإمام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله سلوا عليه وآله سلوا برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وأصحاب سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل عليهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. پاک پڑھی کی جتنا اہتمام ہوا نماز بس کیتا گیا تیری بارگاہ اللہ میں ذلت پیش کرنا ہے قبول منظور فرما آمین. میرے حبیب محمد مصطفی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ پیش کرنا ہے قبول منظور فرما آمین. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام وسیلہ جلال تمام انبیاء صدیقین شہداء صالحین کی بارگاہ پیش کرنا ہے قبول منظور فرما آمین. خصوصا یا اللہ جڑا اس نام بندوبست کیتا گیا ہے اپنے ماسٹر ظہور صاحب نے
روح مقدسہ نے پیش کرنا ہے قبول و منظور فرما یا اللہ انہوں نے درجات بلند فرما آمین. یا اللہ انہوں نے قبر کشادہ فرما آمین. یا اللہ نبی پاک علیہ السلام نے شفاعت نصیب فرما آمین. یا اللہ نبی پاک علیہ السلام نے قرب نصیب فرما آمین. یا اللہ انہوں نے مغفرت بخشش نظریہ بنایا اس کلام نو آمین. یا اللہ ساڑے دے رحم و کرم فرما آمین. سب نو برنا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نصیب فرما آمین. یا اللہ جتنے حاضرین بیٹھے یا اللہ سب نے بخشش تے مغفرت فرما آمین. یا اللہ سب نو اسلام تے زندگی تے ایمان تے خاتمہ عطا فرما آمین. یا اللہ سب نو اپنے حفظ و امان اچ رکھ صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و علی صحابہ اجمعین برخیر عظیم ہے تو رؤوف ہے تو رحیم ہے تو کریم کتنا عظیم ہے تو رؤوف ہے تو رحیم ہے جو بھی بھیک مانگنے آ گیا تو ضرورتوں سے سوا دیا بلا غلام کمال ہی کشف دو جا بے جمال ہی حسن جمی و خصال ہی صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ یہ عنایت یہ نوازش غم دو جہاں سے چھڑا دیا یہ چھڑا دیا عشق مصطفیٰ تیرا شکریہ ہمیں مرنا جینا سکھا دیا بلغ العلیٰ کمال ہی کشف دو جا بے جمال ہی حسن جمیع و خصال ہی صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ میں بروں سے لا مگر ان سے ہے میرا واسطہ میں بروں سے لاکھ برا سہی مگر ان سے ہے میرا واسطہ میری لاج رکھنا میرے خدا یہ تیرے حبیب کی بات ہے بلغ العلیٰ کمال ہی کشف دو جا بے جمال ہی حسن جمیع و خصال ہی صلو علیہ وآلہ صلو کے ستائے ہیں تیرے آستاں پہ وہ آئے ہیں وہ جو گردشوں کے ستائے ہیں تیرے آستاں پہ وہ آئے ہیں تیری رحمتوں پہ ہمیں ناز ہے تو بڑا غریب نواز ہے بلا غلولا بیکن
شفعت جاب جماله حسن جميع خصاله جلوا عليه وآله جلوا عليه وآله جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا یہ تیرے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے بلغ العلا بکمال ہی کشف دجا بجمال ہی حسن جمیع خصال ہی صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو